کو اور بھی ہے حرام خور غنی یہودی ہے یہودی اولاد یہودی تم لوگوں کا باپ ہے تمہارا باپ ہے تمہارا باپ ہے بس یہ نہیں بس یہ کرو اوئے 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 پکڑو یار اس کو اب اے ایک بار پکڑو یار پکڑو یار نہیں پکڑو پکڑو اوئے نہیں چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ دو چھوڑ دو یار ادھر آؤ ادھر اندر آؤ ادھر آؤ چھوڑ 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 اوئے چھوڑ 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 یار چھوڑ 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 یار چھوڑ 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 اوئے چھوڑ یار اوئے چھوڑ چھوڑ بس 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 یار بس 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 یار افنان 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 نہیں یار نہیں چھوڑ چھوڑ اے ان کو ایک کو پال لے گا نہیں یار افنان نہیں افنان افنان بس بس چلے وہ بلا لیا